مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یحلف، آپ قسم اٹھاتے تھے، لانزل اللہ اسم ابی بکر، حضرت ابو بکر صدیق کا یہ لقب جو ہے صدیق، مولا علی شیر خدا قسم اٹھا کر فرماتے، من السمائی صدیقاً، اللہ کریم نے آسمان سے صدیق کا لقب جو ہے حضرت ابو بکر کے لیے اتارا ہے۔ امام حاکم نے مستدرک کے اندر یہ روایت بیان کی، روایت نمبر ہے 4405۔